बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नज़ीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूं इफ्तिखार। नज़ीन, आज अडियाला के बाहर और इस्लामाबाद दोनों जगह पे गैर मामूली पेशरफ्त हुई है। सुहेल आफरीदी NFC की मीटिंग में आए, उसके बाद जो है अडियाला जेल पहुंचे, वहाँ पर गैर मामूली पेशरफ्त हुई है। सुहेल आफरीदी ने दोनों जगह पर बयानात भी दिए हैं, लेकिन आज अडियाला जेल के बाहर जो बयानात दिए गए हैं ये बड़े अहम हैं। छोटे छोटे से बयानात हैं। फैसल वाडा के बारे में भी बयान दिया गया है, उन्हें एक जवाब भी दिया गया है। इस वक्त गवर्नमेंट की जानिब से, हुकूमत की जानिब से कुछ खौफ है, कुछ डर है, कुछ धमकियाँ हैं जो कि ढके छुपे अल्फाज के अंदर हैं, कुछ धमकियाँ जो कि खुल्लम खुल्ला दी जा रही हैं। ये सारी चीज़ें जिस पर बात करेंगे। हुकूमत है या गैस का गुब्बारा बन चुकी है। एजाज सैयद ने एक फेक न्यूज़ दे दी है, जियो को माफ़ी मांगना पड़ गई है। अब सार आलम ने भी धमकी लगाई है कि मुंह खोला तो फिर मुंह दिखाने के लिए रोगे। हामिद मीर ने मरियम नवाज के लिए एक शेर पढ़ दिया है। ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें। नज़ीर, सबसे पहले बात करते हैं सुहेल आफरीदी की। गैर मामूली पेशरफ्त हुई है। आज अडियाला जेल के बाहर सुहेल आफरीदी पहुंचे हैं। कारकुनान की बड़ी तादाद वहां पर आई। वालिहाना पुरजोश जो है कारकुनान वहां पर मौजूद थे। उन्होंने वहां पर इमरान खान के नारे लगाए, बुलंद नारे लगाए गए, खड़े होकर भी नारे लगाए गए, चलते हुए भी नारे लगाए गए। बल्कि यूं कहा जाए कि इस तरह के नारे लगाए गए कि अडियाला जेल के बाहर एक गैर मामूली पेशरफ्त थी। हम आपको पहले कुछ नारे सुनाते हैं। कैदी नंबर 804 बाटा ना घटना, कैदी नंबर 804 सबका जिगरी सबका यार, कैदी नंबर 804 मेरा यार, कैदी नंबर 804। सुहेल आफरीदी ने कुछ गुफ्तगू भी की है। फैसल वाडा ने बड़ी बड़ी धमकियां लगाई, सुहेल आफरीदी का नाम लेकर धमकियां लगाई। सुहेल आफरीदी ने भी जवाब दिया है। सुहेल आफरीदी से सवाल हुआ, फैसल वाडा ने रात को कहा खान साहब से आपकी मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। सुहेल आफरीदी ने जवाब दिया यहाँ पर, फैसल वावटा कौन से इलाके का कोर कमांडर है, वो एक नाजायज सेनेटर है। नज़ीर, क्या इस गुफ्तगू के अंदर जिस तरह फैसल वावटा ने कहा, जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए, गैर महज़ब अल्फाज थे, झूठे अल्फाज थे, गलत अल्फाज थे। लेकिन यहाँ पर देखें सुहेल आफरीदी ने गुफ्तगू की, दो जुमले इस्तेमाल किए, दो अल्फाज हैं, कहाँ के कोर कमांडर हैं, वो एक नाजायज सेनेटर है। ये दोनों बातें दुरुस्त हैं। सुहेल आफरीदी छोटी सी बात करके बड़े बड़े जवाबात दे देते हैं। फैसल वाडा के सारे बयानिया कल से गुस्से में हैं, आग लगी हुई है, तपे हुए हैं। लेकिन यहाँ पर सुहेल आफरीदी ने दो जुमलों के अंदर, बल्कि दो अल्फाज के अंदर उनके सारे के सारे बयानियों को उड़ा कर रख दिया है। सुहेल आफरीदी से कहा कि आप कहीं खुफिया मुलाकातें तो नहीं कर रहे, कहीं पर खुफिया मुलाकातें तो नहीं चल रही, ये भी सवाल पूछा गया है। सुहेल आफरीदी का कहना है कि मेरी गाड़ी में डिक्की नहीं जो मैं खुफिया मुलाकातें करूं। ये बात उन्होंने मजाक के अंदर कही है। अफगानियों की सूरतकारी के बारे में सुहेल आफरीदी से सवाल हुआ। सुहेल आफरीदी ने जवाब दिया, सहूलतकारी वो करें जिन्होंने एक अफगानी को फॉर्म 47 पर MPA बनाया। हमें उनकी पॉलिसियों का पता नहीं चलता क्योंकि बंद कमरों में फैसले होते हैं। नज़ीर, सुहेल आफरीदी इंतजार करते रहे, उनकी मुलाकात नहीं कराई गई। आखिर जो है वो वहां से वापस चले गए हैं। 9वीं बार आए थे, 9 टाइम्स वो यहाँ पर पहुंचे, लेकिन उनकी मुलाकात नहीं कराई गई। उन्होंने सिर्फ एक दफ़ा एहतजाज करने के, एक इलामती एहतजाज करने के, इसके अलावा कुछ नहीं किया। आते हैं, वापस चले जाते हैं। सुहेल आफरीदी को इश्तिहारी करार देने की भी तैयारी मुकम्मल कर ली गई है। वज़ीर आला KP के सुहेल आफरीदी को 26 नवंबर एहतजाज के मुकदमा में इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई का आगाज़ इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने हुक्म जारी कर दिया है। एक जानिब ये फैसले किए जा रहे हैं। फैसल वाडा ने कुछ और भी बयानात दिए हैं, कुछ और धमकियां भी लगाई हैं। उनका कहना है कि इमरान खान जब तक मेरा सियासी बाप था, वज़ीर आज़म था, यानी जब तक वो सियासी तौर पर मेरे लीडर थे, वज़ीर आज़म थे, जब से वो दूसरों के लीडर बने हैं तो जेल के अंदर है। ये उनके बयान का मकसद है। एक बयान उन्होंने और भी दिया है, अगर ये मेरा नाम ले या सामने आए, PTI की जानिब से उनकी सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर एक जो है बयान जारी किया गया। जो बयान था, सियासी कबाड़ खाने से एक नया तमाशा निकला है। एक बेनामी सेनेटर फटे हुए माइक की तरह मुसलसल शोर करता है। कौम जानती है कि बेनामी शख्स की आवाज़ हकीकी सियासी वजन से खाली है। जिन्हें अपनी पहचान बनाने के लिए कंधों की ज़रूरत हो वो सियासी बांड होते हैं। जिन्हें अपनी पहचान बनाने के लिए दूसरी ताकतों के कंधों की ज़रूरत पड़ती है वो सियासी रहनुमा नहीं, सियासी बांड होते हैं, यानी कि सियासी तौर पर ज़ीरो होते हैं। इसके जवाब में फैसल वाडा का कहना है, PTI अकाउंट से ट्वीट किया गया मेरे बारे में, अगर ये मेरा नाम ले या सामने आए तो मैं इसको पट्टा डालकर, हड्डी खिलाकर कैमरे पर पेश कर दूंगा। नज़ीर, इस गुफ्तगू में अल्फाज को देखिए, मुसलसल
جو بھی الفاظ فیصل واڈا یوز کر رہے ہیں اس سے لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں پر بہت زیادہ آگ لگی ہے. بلکہ آج ایک ویڈیو کے تھم نیل کے اوپر میں نے ایک جملہ پڑھا کہ اگر چمچہ اس قدر زیادہ گرم ہے تو دیگ کی کیا حالت ہوگی. وہاں پہ چمچے کی مثال کے لیے فیصل واڈا کو یوز کیا گیا ہے. فیصل واڈا غصے میں ہے. جہاں سے غصہ ان کے اندر بھرا جا رہا ہے وہاں پر کس قدر زیادہ غصہ ہوگا ان کے غصے سے اندازہ کیا جا سکتا ہے. اور صرف فیصل واڈا نہیں بلکہ رانا ثناءاللہ کا ایک بیان بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. خوف کیا ہے. سہیل آفریدی کو نویں بار بھی نہیں ملنے دیا گیا. آج اڈیالہ جیل کے باہر جو نعرے لگے وہ آپ نے سن لی ہے, عوام کا جوش بھی دیکھ لیا ہے. رانا ثناءاللہ کا کہنا ہے وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کو عمران خان سے ملنے دیا گیا تو وہ پتہ نہیں 7 دسمبر کو پشاور جلسے میں کیا اعلان کر دیں. ناظرین, خوف کی انتہا دیکھیں. ان لوگوں کو خوف ہے کہ اگر ملاقات ہو گئی تو پتہ نہیں 7 دسمبر کے جلسے میں سہیل آفریدی کیا دھماکہ کر دیں گے. اس قدر زیادہ خوف ہے. رانا ثناءاللہ سینئر سیاستدان ہیں, بہت دفعہ وزیر قانون رہے ہیں, بڑی بڑی پوسٹ پہ رہے ہیں, بڑی بڑی دھمکیاں لگائی ہیں, بڑے بڑے کام کیے ہیں, ماڈل ٹاؤن ان سے منسلک ہے, بڑے بڑے کام ہیں. لیکن یہاں پہ سہیل آفریدی سے ان کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں اور حقیقی طور پر کانپ رہی ہیں کہ نہ جانے پتہ نہیں 7 دسمبر کو وہ کیا کر کے رکھ دیں گے. ناظرین, یہ خوف ہے. اعزاز سید نے ایک اور فیک نیوز دے دی ہے. انہوں نے کہا فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر پاکستان کے پہلے چیف آف ڈیفنس فورسز مقرر. انہوں نے جو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا اور جیو کی سکرین پر اس کو دکھایا گیا ہے, جس کے بعد جو ہے جیو کو معافی مانگنا پڑ گئی ہے. جیو نے معافی مانگتے ہوئے کیا کہا ہے, فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو چیف آف ڈیفنس فورسز مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن جعلی ہے. ادارہ نوٹیفیکیشن نشر کرنے پر معذرت خواہ ہے. جیو کا یو ٹرن. اعزاز سید نے خبر دینے کے بعد وضاحت کی کہ نوٹیفیکیشن مختلف اعلیٰ حکام کے پاس آیا تھا, مس انڈرسٹینڈنگ کے تحت یہ نوٹیفیکیشن چلایا گیا. جیو نے اس کے اوپر جو ہے معافی مانگ لی ہے. یہ حالات ہیں ناظرین صحافت کے. اعزاز سید اپنی کریڈیبلٹی مکمل طور پر کھو چکے ہیں. حبیب اکرم کا ایک بیان ہے, اس وقت حکومت کی حالت کیا ہے. حکومت گیس کے غبارے کی طرح ٹریٹ کر رہی ہے. ان کے پاس جو ہے بلندی تو بہت ہے لیکن ویٹ نہیں ہے, وزن نہیں ہے. حبیب اکرم کا کہنا ہے کہ آسمان کے طفیل بنی حکومت گیس غبارے والا کام کرتی ہے. ویسے تو اس میں 5 سال یعنی 2029 تک گیس بری ہوئی تھی, مگر اب معلوم ہو رہا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں بننے والا یہ گیس غبارہ فضا میں معلق تو رہ سکتا ہے مگر بوجھ نہیں اٹھا سکتا. تھوڑی رنگینی تو پیدا کر سکتا ہے مگر اپنی مرضی سے 1 انچ بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. اس لیے شکوے شکایتوں کے دفتر کھلنا شروع ہو گئے ہیں. ناظرین, یہ حالت ہے ان کی. یہاں پر حبیب اکرم نے مثال صحیح پیش کی ہے. ان کی بلندیاں دیکھیں, کہیں پہ وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں, کہیں پہ وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں, اور ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کر چکے ہیں. بلکہ نواز شریف نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان جو ہے ترقی کی اڑان بھر چکا ہے. لیکن حالات کیا ہے کہ گیس کا غبارہ ہے. اونچے تو پہنچ چکے ہیں, یعنی کہ اقتدار کی کرسیوں پر بیٹھے ہیں, بڑے بڑے دعوے کریں لیکن وزن نہیں اٹھا سکتے, ایک بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے. ان کی اصل حالت یہ ہے. ناظرین, ابصار عالم نے بھی ان کو آنکھیں دکھائی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں جو باتیں کی, میرے پاس معلومات اس سے کہیں زیادہ ہے, لیکن میں ابھی بہت زیادہ چیزوں کو کھولنا نہیں چاہتا کیونکہ میرے لیے ملکی مفاد سب سے پہلے ہے. اس کو نقصان نہ پہنچے. مسلم لیگ نواز کے عہدیدار اور پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو باہر بیٹھے ہیں مسلسل پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ نواز شریف نے ابصار عالم کے ذریعے بات باہر نکالی ہے. ناظرین, بات تو باہر نکالی گئی, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن یہاں پر ابھی بھی کہنا ہے ابصار عالم کا کہ میرے پاس باتیں بہت ہیں. چونکہ عطا تارڑ نے بھی ان کو دھمکی لگائی کہ آپ جھوٹ بولتے ہیں, غلط خبریں دیتے ہیں, لیکن ان کا کہنا ہے کہ میرے پاس جو کچھ ہے اگر باہر نکل آیا تو پھر آپ لوگوں کے لیے آسانیاں نہیں ہوں گی. ناظرین, حامد میر کا ایک بیان بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. حامد میر نے مریم نواز کے لیے ایک شعر پڑھا ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. آج پیپلز پارٹی ایک ایسے نظام کا حصہ ہے جس کی ایک سٹیک ہولڈر مریم نواز کہتی ہے وہ پاکستان کی پہلی خاتون ہیں جنہیں گرفتار کر کے جیل میں ظلم کا نشانہ بنایا گیا. یہ بیان صرف غلط نہیں, تکلیف دہ بھی ہے. ہم نے مریم نواز کی گرفتاری کی بھی مذمت کی تھی اور آج ان کی حکومت نے جن خواتین سیاسی رہنماؤں کو جیلوں میں بند کر رکھا ہے ان کی گرفتاری کی بھی مذمت کرتے ہیں. مریم نواز کی خدمت میں سار الحق مجاز کا یہ شعر پیش ہے. تیرے ماتھے پہ یہ آنچل بہت ہی خوب ہے لیکن تو اس آنچل سے ایک پرچم بنا لیتی تو اچھا تھا. یہ شعر پڑھنا ہے حامد میر کا. اس شعر کی میننگ آپ دیکھ لیں کہ اس ماتھے کے اوپر جو ایک دوپٹہ ہے, مقصد یہ ہے کہ اس کو پرچم بنا کے, یعنی کہ قوم کا لبادہ اوڑھ کے اگر یہاں پر کچھ کیا جاتا تو شاید زیادہ مناسب ہوتا, زیادہ بہتر ہوتا. ناظرین, اس وقت قوم کے نام پہ, ریاست کے نام پہ سیاست کی جا رہی ہے, لیکن سیاست نہ تو قوم کے لیے نہ ریاست کے لیے, اپنے مفادات کے لیے. بڑے بڑے دعوے ہو رہے ہیں. ہر شخص اقتدار چاہتا ہے, ہر شخص طاقت چاہتا ہے. ایک وہ شخص ہے جو کہ جیل کے اندر بیٹھا ہے, اس کے پاس حقیقی طاقت ہے, یعنی کہ عوام کی طاقت ہے جو کہ اصل طاقت ہے, اس کے پاس حقیقی طاقت ہے, وہ باہر نہیں آنا چاہتا.
وہ کہتا ہے کہ میں قوم کے لیے، عوام کے لیے باہر آؤں گا، آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے باہر آؤں گا، اس کے علاوہ میں باہر نہیں آؤں گا، کوئی ڈیل نہیں کروں گا۔ لیکن دوسری جانب نظام کو دیکھا جائے تو نظام دعوے بڑے بڑے کر رہا ہے، لیکن ان کی حیثیت ایک گیس کے غبارے کی ہے جس کی اڑان تو بہت اونچی ہے، لیکن جو ہے اس کا نہ وزن ہے اور نہ ہی کسی بیانی کا وزن آج بھی اٹھا سکتا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کے بارے کمنٹس پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی سامان میں رکھے۔